نہ سمجھنا کہ تم ہم پر احسان کر رہے ہیں، یہ نہ سمجھنا کہ ہمارا دین تمہارا محتاج ہے، تم ہمارے دین کے محتاج ہو۔ یہ بات ہم اس سے پہلے پڑھ چکے ہیں سورہ حجرات میں بھی کہ اے نبی، یہ آپ پر احسان دھرتے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے۔ یمنون علیک ان اسلموا قل لا تمنوا علی اسلامکم، اے نبی ان سے کہہ دیجئے مجھ پر کوئی احسان نہ دھرو اپنے ایمان اور اسلام کا، بل اللہ یمن علیکم ان ھداکم للایمان، اللہ تم پر احسان جتلاتا ہے کہ اس نے تمہیں ایمان کا راستہ دکھایا، اللہ کا احسان۔ تو احسان مانو۔ بڑا پیارا شعر ہے فارسی کا، منت منے کے خدمت سلطان ہمی کنی، منت شناس ازوں کہ بخدمت میں داشتت۔ تم یہ نہ سمجھو کہ تمہارا کوئی احسان ہے کہ بادشاہ کی خدمت کر رہے ہو، بادشاہ کا احسان مانو کہ اس نے تمہیں اپنی خدمت کا موقع دیا۔